الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رہنے والا ہے تو پیارے بچوں اس چینل کو سبسکرائب کریں لائک اور شیئر کریں تاکہ میں آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز بناتی رہوں آپ اس کو دیکھ کے اچھے انسان اور اچھے پاکستانی شہری بنیں وکیبلری کہتے ہیں ذخیرہ الفاظ زیادہ کرنا جو جو ہم نئے لفظ سیکھتے جاتے ہیں ہماری وکیبلری میں اضافہ ہو جاتا ہے اگر کسی زبان کی گرامر آپ کو نہیں آتی تو تھوڑا بہت آپ اپنا معافی ضمیر بیان کر سکتے ہیں لیکن ذخیرہ الفاظ کے بغیر تو آپ بول ہی نہیں سکتے تو ٹپس کیا ہیں انگلش لینگویج سیکھنے کے لیے روز کا ایک لفظ سیکھیں اپنی کاپی پہ لکھیں اور اپنے دوست کو بتائیں اور اپنی روٹین بنائیں کہ آپ نے روز کا کام روز کرنا ہے ایک مقررہ وقت پہ کرنا ہے اور ریڈ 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 چھوٹی چھوٹی اسٹوری بکس ریڈ کرنے کی عادت ڈال لیں اس سے آپ کو آپ کی انڈرسٹینڈنگ میں سمجھ میں اضافہ ہوگا فلیش کارڈس بنائیں جو آپ نیا لفظ سیکھتے ہیں اس کی ملتی جلتی تصویر لگائیں اس کی اسپیلنگس لکھیں ناؤ کمپلیٹ دا ورڈس بائی لکنگ ایٹ دا پکچرس یہ بی ایل ایف ایل اور پی ایل پکچرس کو دیکھ کے ان میں سے چوز کریں یہ کہ آپ کو نظر آ رہا ہے شابہ دس از فلاور اس کے اسپیلنگ کمپلیٹ کریں اسٹاپ ویڈیو ہیئر ویڈیو کو یہاں پہ اسٹاپ کریں اور اپنی کاپی پہ فلاور کے اسپیلنگ لکھیں شاباش تو فلاور اسٹارٹس ود فلر اور فلاور کہتے ہیں پھول کو اور زندگی کو خوبصورت بنانا چاہتے ہو تو آج سے محنت کرو آل دا فلاورز آف آل دا ٹوماروز آر ان دا سیڈز آف ٹوڈے کل کے سارے جو مستقبل کے پھول ہیں وہ آج کے بیج میں ہوتے ہیں تو یہ کیا ہے فلائے فلائے کہتے ہیں مکھی کو تو اس کے ویڈیو کو یہاں پہ سٹاپ کریں اور اس کے سپیلنگ لکھیں شاباش فلائے فلائے کہتے ہیں مکھی کو فلائے اور یہ ہاؤس فلائے ہے جو عام مکھی آپ گھر میں دیکھتے ہیں تو مکھی جو ہے وہ گندگی پہ آتی ہے اور گندی چیزوں سے وہ جراثیم اپنے پروں اور پاؤں کے ساتھ لے کے خوراک کے اوپر بیٹھتی ہے پھر وہ جب خوراک ہمارے پیٹ میں جاتی ہے تو ہمیں بیمار کر دیتی ہے کیپ انوائرمنٹ کلین اس لیے اپنے مکھیوں کو بھگانے کے لیے اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف کریں اور ہمیشہ جو ہے وہ فوڈ کو کور کر کے رکھیں تاکہ آپ بیمار نہ ہوں یہ کیا ہے بلیک بلیک یہ بلیک رنگ کا کچھ مٹیریل پڑا ہوا ہے بلیک تو ویڈیو کو سٹاپ کریں اور اس کے سپیلنگ لکھیں بلیک کے شاباش اور اس کے بعد آگے چیک کریں بلیک تو یہ ہے بلیک سیاہ کو کہتے ہیں رات بھی سیاہ ہوتی ہے اور آپ کو پتا ہے کہ اگر جب ہم کوئی گناہ کرتے ہیں تو ہمارے دل پہ ایک کالا نقطہ بن جاتا ہے اگر ہم اللہ کی طرف پلٹ آئیں توبہ کر لیں تو ہمارا دل صاف ہو جاتا ہے ورنہ بڑھ کر پورے دل کو سیاہ کرتا ہے تو جب بھی احساس ہو کہ ہم غلطی بھی ہیں تو اللہ سے رجوع کر لینا چاہیے توبہ کر لینی چاہیے یہ کیا ہے بلینکٹ بلینکٹ کہتے ہیں کمبل کو اور یہاں پہ ویڈیو سٹاپ کریں اور اس کے مسنگ ورڈ جو ہیں وہ لکھیں شاباش یہ ہے بلینکٹ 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 کہتے ہیں کمبل کو اور آپ کو پتا ہے کہ ایک محاورہ ہے اونلی اسٹریچ ایز فار ایز یور بلینکٹ ریچز جتنی چادر ہے اتنے پاؤں پھیلاؤ یعنی جتنے وسائل ہیں جتنی چیزیں ہیں اتنی خرچ کرو تو اگر بندہ اپنے وسائل کے اندر رہنا سیکھ لے تو وہ غنی ہو جاتا ہے یہ کیا ہے پلم پلمز پلم کہتے ہیں آلو بخارے کو پلم ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں اور دیکھیں کہ یہاں پہ اس کے پورے سپیلنگ لکھیں پلم پ ل ام پلم کہتے ہیں آلو بخارے کو شاباش ایک محاورہ ہے کہ ایٹ دا پلم گیون ایز اے گفٹ بٹ گیو بیک اے پیچ اگر آپ کو کوئی نعمت ملتی ہے تو استعمال کریں لیکن اس کو استعمال کرنے کے بعد اپنے پاس سے بھی کچھ دیں یعنی دوسرے لوگوں کو بھی آسانیاں بانٹیں یہ کیا ہے پلیٹ پلیٹ ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں اور پلیٹ کو اردو میں بھی پلیٹ کہتے ہیں اس کے سپیلنگ لکھیں پلیٹ پلیٹ تو یہ ہے پلیٹ شاباش ت ل ا ت ا پلیٹ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ کھانے کے بعد انگلی سے پلیٹ کو صاف کریں اور کھانا جو ہم اس طرح ضائع کرتے ہیں یہ نہیں کرنا چاہیے اس سے بہت گناہ ملتا ہے ایک سنت کو زندہ کرنے کا ثواب 100 شہیدوں کے برابر ملتا ہے تو اپنی زندگی میں یہ سوچنے کی بجائے کہ لوگ کیا کہیں گے یہ سوچیں زندگی میں اللہ کو راضی کرنا ہے اللہ کو حساب دینا ہے اپنی سوچ تبدیل کریں تو آپ کی دنیا تبدیل ہو جائے گی محنت کرنے کی عادت ڈالیں سچ بولنے کی عادت ڈالیں
اور روز صدمے سے قرآن مجید پڑھیں، اپنے رب کو جانیں تو آپ کی زندگی تبدیل ہو جائے گی۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر کریں۔